السلام علیکم ناظرین کرامی، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیر وافیت سے ہوں گے۔ تو ناظرین کرامی، آج آپ کو بتاتے چلیں کہ محکمہ موسمیات نے پاکستان میں بارشوں سے متعلق بہت بڑی خبر جاری کر دی ہے۔ محکمہ موسمیات کے چیئرمین سرفراز چیمہ کا کہنا تھا کہ محکمہ موسمیات کی جانب سے جو اعلان کیا گیا تھا اس میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان کے 90% سے 95% علاقوں میں آج رات سے بارشوں کا آغاز ہوگا اور 5% علاقوں میں گرمی کی شدت میں بھی اضافہ ہوگا۔ عید کے بعد بھی بارشوں کا یہ سلسلہ جاری رہے گا اور عید کے روز بھی بارش ہوگی۔ محکمہ موسمیات نے مزید بتایا کہ پنجاب کے مختلف علاقوں میں آج رات تیز آندھی چلنے اور کہیں جگہ پر تیز بارش اور کسی جگہ پر معتدل بارش رہنے کا امکان ہے۔ سندھ، بلوچستان اور گوادر کے مختلف علاقوں میں آج رات مٹی کا طوفان آنے کا امکان ہے، جبکہ گلگت بلتستان، مری، گلیات سمیت اسلام آباد، خطہ پٹھوار، سیالکوٹ، خانیوال، سکھر اور ملتان میں آج رات ہلکی بارش کا امکان ہے، جبکہ خیبر پختونخوا میں کبھی بارش اور کسی جگہ پر ژالہ باری کا بھی امکان ہے۔